السلام علیکم دوستو، یہ دوستو میرا بریڈر ہے، مستی کر رہا ہے میرے بچے کے ساتھ، دانتوں میں بھی یہ فریش چار دانت ہوا ہے، اللہ پاک اس کی زندگی کرے، ماشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ دے رہا ہے، بہت ہی خوبصورت ہائی کوالٹی بچے دے رہا ہے۔ بات چھوڑ یار، ایک بات چھوڑ،